बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम बयान करेंगे अल्लाह ताला के दो फरिश्तों हारूत और मारूत के बारे में। इन दो मासूम फरिश्तों के बारे में कई किस्म के खुराफात घड़े गए हैं जिनकी कोई बुनियाद नहीं है। इनका माखज़ सिर्फ़ और सिर्फ यहूदी रिवायात हैं। फरिश्ते अल्लाह ताला की मासूम मखलूक हैं और उनसे कोई गलती सरजद नहीं होती। कुरान पाक में इरशाद होता है कि फ़रिश्ते वही काम सर अंजाम देते हैं जिनका उनको अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म दिया जाता है। आपकी मालूमात के लिए हम पहले इन फ़रिश्तों के बारे में वो कहानी बयान करेंगे जो यहूदी रिवायात पर मबनी है और आम तौर पर बयान की जाती है। इसके बाद अल्लाह ताला के इन दो मासूम फ़रिश्तों के बारे में असल हकीकत भी बयान करेंगे। ये वाक़या हम तफसीर मज़हरी से नक़ल कर रहे हैं। अल्लामा बग़वी ने इब्ने अब्बास, अल-कल्बी और कतादा से हारूत व मारूत का किस्सा इस तरह नक़ल किया है कि मलाइका जब बनी आदम के बुरे आमाल को आसमान की तरफ चढ़ते हुए देखते तो फ़रिश्ते इंसानों को तान करते। अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर मैं तुम्हें भी ज़मीन पर उतारूं और तुम्हें भी उन्हीं इख्तियारात और क़ुव्वतों से मुरक्कब करूं जिनसे मैंने उन्हें मुरक्कब किया है तो तुम भी ऐसे ही अफ़आल का इर्तिकाब करोगे। फ़रिश्ते कहने लगे, ऐ अल्लाह, पाक है तेरी ज़ात, ये नहीं हो सकता कि हम तेरी नाफरमानी करें। अल्लाह ताला ने फरमाया, अच्छा, तुम अपने में से चंद नेक फ़रिश्ते मुंतखब करो। बस फ़रिश्तों ने हारूत व मारूत और इज़राईल अलैहिमुस्सलाम को मुंतखब किया। अल्लाह ताला ने उनमें शहवत पैदा फरमा दी और उन्हें ज़मीन पर उतार दिया। फिर उन्हें हुक्म दिया कि लोगों के दरमियान अदलो इंसाफ करना और शिर्क, कत्ल, जना और शराब नोशी से इज्तनाब करना। इज़राईल अलैहिस्सलाम के दिल में शहवत पैदा हुई तो उन्होंने फ़ौरन तौबा की और अल्लाह ताला की बारगाह में सवाल किया कि मुझे आसमान की तरफ उठा ले। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमाई। वो 40 साल सजदा में पड़े रहे। अब भी निदामत की वजह से सर नहीं उठाते। दूसरे दोनों लोगों के दरमियान दिन के वक्त फ़ैसले करते रहते और शाम को इसमें आज़म पढ़कर आसमान की तरफ बुलंद हो जाते। 1 महीना नहीं गुजरा था कि आजमाइश की घड़ी आ पहुंची। वो इस तरह के ज़ोहरा नामी एक औरत और उसके खावंद का झगड़ा उनके सामने पेश हुआ। ये ज़ोहरा अहले फ़ारस की मलका थी और इंतहाई खूबसूरत थी। फ़रिश्ते उसे देखते ही उस पर आशिक हो गए और उसे अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए फिसलाना शुरू कर दिया। उसने उनकी ख्वाहिश पूरी करने के लिए ये शराइत आयद कर दी कि बुत की पूजा करो, उसके खाविंद को कत्ल करो और शराब पियो। उस औरत ने उन्हें पहले शराब पेश की तो उन्होंने शराब पी ली। फिर जना किया। जना करते उसके खाविंद ने उन्हें देख लिया। उन्होंने उसको कत्ल कर दिया। अल्लाह ताला ने ज़ोहरा को मसख़ करके सितारा बना दिया। जब शाम हुई तो हारूत व मारूत ने गुनाह के इर्तिकाब के बाद आसमान की तरफ बुलंद होना चाहा तो उनके पर उनकी मदद करने से आजज़ थे। दोनों हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के पास दौड़े हुए आए और अल्लाह ताला की बारगाह में सिफारिश करने के लिए अर्ज़ की। बस हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की सिफारिश पर अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया और आखिरत के अज़ाब में इख्तियार दिया। उन्होंने दुनिया के अज़ाब को इख्तियार किया क्योंकि ये ख़त्म होने वाला है। चुनांचे अब तक वो बाबुल में एक आग के कुएं में लटके हुए हैं। ये किस्सा रिवायात ज़ईफ़ा में से है। कुरान हकीम में इस किस्म के किस्सा का कोई इशारा नहीं है। बाज़ रिवायात जो इस किस्सा के मुतल्लिक़ वारिद हैं उनमें कुछ ऐसी बातें भी हैं जिनको अक्ल तस्लीम नहीं करती। मसलन रबिया बिन अनस से मरवी है कि ज़ोहरा को अल्लाह ताला ने मसख़ करके सितारा बना दिया और वो इसमें आज़म सीख कर आसमान पर चढ़ गई और फ़रिश्ते आसमान की तरफ बुलंद ना हो सके, हालांकि वही फ़रिश्ते ज़ोहरा को इसमें आज़म सिखाने वाले थे। दूसरा ये कि मासियत के इर्तिकाब में ज़ोहरा और फ़रिश्ते बराबर थे, बल्कि फ़रिश्तों का कुफ्र ज़ोहरा के कुफ्र से कम था क्योंकि उन्होंने तो ये तमाम कार्रवाई नशा की हालत में की थी और ज़ोहरा इस सारे हादसा की असल थी। तो ये कैसे हो सकता है कि फ़रिश्ते तो अज़ाब में मुब्तला किए जाएं
اور زہرہ آسمان پر چڑھ جائے۔ محمد بن یوسف الصالحی سبیل الرشاد میں لکھتے ہیں کہ شیخ کمال الدین نے فرمایا ہے کہ ائمہ نقل نے اس قصہ کو صحیح قرار نہیں دیا اور حضرت علی اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہم سے اس کی روایت کو ثابت نہیں کیا۔ العاصی نے لکھا ہے کہ اس قصہ کے متعلق حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہ تو صحیح اور نہ کوئی سقیم روایت مروی ہے۔ یہ یہود کا افطرا اور من گھڑت قصہ ہے۔ اور اب ہم ہاروت و ماروت کے بارے میں جو اصل حقیقت ہے وہ آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے کے بعد بابل کے لوگوں کے اندر سحر کاری اور جادوگری عجیب و غریب طور پر رواج پا چکی تھی۔ بابل 5000 سال پہلے کا ایک شہر تھا جو دریائے فرات اور دجلہ کے وسیع و عریض رقبہ پر پھیلا ہوا تھا۔ اس کے لوگ ایک عظیم تہذیب و تمدن کے مالک تھے۔ اس شہر میں بلند و بالا قلعے، فلک بوس محلات اور بہت بڑے بڑے بت کدے تھے۔ ان بڑی بڑی عمارتوں کے کھنڈرات اب بھی موجود ہیں جو آثار قدیمہ میں شمار ہوتے ہیں۔ بابل کے لوگوں کے درمیان جادو اور سحر بہت عام تھا۔ وہ لوگ حیرت انگیز اور حیران کن کاموں کے لیے طلسمات، مخصوص قسم کی گھاس، متبرک پانی چھڑکنے اور سلائی شدہ پٹیوں سے استفادہ کرتے تھے۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بابل کے لوگوں سے جادوگری کے بارے میں لکھی ہوئی تمام تحریریں اکٹھی کر لیں اور حکم دیا کہ ان کاغذات کی مخصوص جگہ پر حفاظت کی جائے۔ ان کی حفاظت کرنے کا حکم اس لیے دیا تھا کیونکہ ان کاغذات پر ایسے مفید مطالب بھی درج تھے جن سے جادو کا توڑ ہو سکتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ان تحریروں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں ان کی کرسی کے نیچے دفن کیا گیا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یوں سحر اور جادو کو نابود کرنے کا اقدام کیا تھا، لیکن ان کی وفات کے بعد شیطان نے ان لوگوں کو ورغلایا اور کہا کہ میں تم کو ایک خزانے کا پتہ بتاتا ہوں۔ چنانچہ اس طریقے سے کچھ لوگوں نے ان کاغذات کو باہر نکالا اور جادو کی تعلیم دینا شروع کر دی۔ یوں سحر اور جادوگری کا بازار دوبارہ گرم ہو گیا۔ یہی نہیں بلکہ شیطان نے ان لوگوں کے ذہن میں ڈالا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی نہیں تھے بلکہ ایک جادوگر تھے، اور وہ جادو کے ذریعے سے ہی جنوں، پرندوں اور ہواؤں کو اپنے قابو میں رکھے ہوئے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دور کے یہودیوں کے سامنے جب بیان کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے تو وہ بہت حیران ہوئے اور کہنے لگے کہ سلیمان تو ایک جادوگر تھے۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی بریت کے لیے قرآن کریم کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 اتاری، جس میں کہا کہ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا تھا بلکہ وہ شیطان ہی تھے کہ جنہوں نے کفر کیا تھا۔ بہرحال جب بابل میں جادوگری عام ہو گئی تو سحر اور جادو اور اس سے ہونے والے نقصانات کو روکنے کے لیے ضروری تھا کہ کوئی اہم اور مضبوط قدم اٹھایا جائے۔ ایسا کرنے کے لیے لازم تھا کہ پہلے سحر اور جادو کو سیکھیں تاکہ اس سحر اور جادوگری کو پھونک مار کر یا دقیق مہارت حاصل کر کے باطل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے 2 فرشتے ہاروت و ماروت انسانوں کی شکل میں بابل کے لوگوں کے درمیان بھیجے تاکہ وہ لوگوں کو سحر اور جادو سکھائیں کہ وہ جادوگروں کے جادو کو روک سکیں۔ ہاروت و ماروت کا بابل کے لوگوں میں آنا صرف سحر کی ایسی تعلیم کے لیے تھا کہ جس سے لوگ سحر کو باطل کر سکیں۔ اس لیے وہ جسے بھی سحر کی تعلیم دیتے اسے کھل کر کہتے انما فتنۃ فلا تکفر، ہم تمہارے لیے آزمائش ہیں پس کفر اختیار نہ کرنا، یعنی کہ جادو سیکھ کر اس کا غلط استعمال نہ کرنا۔ لیکن ان لوگوں نے ہاروت و ماروت کی تعلیم سے غلط فائدہ اٹھانا شروع کر دیا اور سحر اور جادو کے ذریعے لوگوں کو نقصان پہنچانے لگ گئے، میاں اور بیوی کے درمیان جدائی ڈال دیتے۔ اس غلط کام پر اللہ تعالیٰ نے ان کی سخت سرزنش کی۔ اس بات کا بیان سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 میں ملتا ہے۔ ہاروت و ماروت کو انسانی شکل میں بھیجنے کا فلسفہ یہی تھا کہ وہ لوگوں کو جادو کی کاٹ کرنے کے لیے جادو سکھائیں۔ اس مقصد میں انہیں کامیابی بھی نصیب ہوئی۔
اگرچہ بعض افراد نے مثبت عمل سے غلط فائدہ بھی اٹھایا ہے۔ بس یہی تھی حقیقی داستان اللہ تعالیٰ کے ان دو فرشتوں ہاروت اور ماروت کی، کہ جن کے بارے میں بہت سی خرافات بھی بیان کی جاتی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔